ब्रेक के बाद खुश आमदीद मोहतरमा। इससे कबल बात हो रही थी हेल्थ सेक्टर पर, एजुकेशन पर बात हो रही थी, अब हम आ जाते हैं महंगाई पर। ठीक है, वफाकी हुकूमत वक्तन ब वक्तन इस पार्ट अपनी टाइगर फोर्स कभी बना दी, कभी कुछ कर दिया, कभी मुशीरों को तंबीह कर दी, कोशिशों में लगे हुए हैं, कभी बाहर से चीनी मंगवा ली। अब आप मुझे ये बताइए, आप सिंध में बैठे हैं, आप साहिब इक़्तिदार हैं, आप मुफाहमत के चैम्पियन लोग हैं, आप क्यों नहीं हुकूमत का हाथ बटा देते? किस बारे में बताएं? महंगाई कैसे? तो बेसिक जो मतलब अवाम, उन्होंने तो वहां लाके खड़ा कर दिया है महंगाई के सिलसिले में, क्योंकि वो ये सोच ही नहीं रहे कि कुछ वो कहते नहीं उसका, वो आपने कभी नहीं सुना उनसे कहा महंगाई हो गई तो वो कहते हैं जी अंडे पता नहीं क्या कर लो और मुर्गियां पाल लो, और वो तो उसको मानते ही नहीं। वो तो कहते हैं ठीक है ये तो जो हो गया सो हो गया। वो पेट्रोल को जहां, देखिए मेरी बात सुनिए, कोई बेवकूफ भी हमारे क्या किसी, ये जो सियासत है ना, जब से मैं प्रैक्टिकल सियासत में आई हूँ मुझे नहीं लगा कि ये कोई बहुत रॉकेट साइंस है। इट इज अ वेरी वेरी सिंपल थिंग। हफीज पीरज़ादा आपके साथ थे, अब वहां भी हैं, तो ये चीजें क्यों नहीं कंट्रोल हो रही? आप लोग उनको तजावीज दें, आप उनके साथ बैठें, मशवरात करें, कुछ अवाम का भला हो जाएगा। वो तो एक चीज को बढ़ाकर वो कहते हैं हमने तो एक ही चीज बढ़ाई है, बिजली महंगी कर दी, पेट्रोल महंगा कर दिया, बाकी चीजें तो ऑटोमेटिकली खुद ही हो जाएंगी। और मुसीबत ये है कि जो चीज एक दफा यहाँ आ जाती है उसके वापस आने का तो कोई इम्कान ही नहीं होता। आप करके तो देखें, वो कहेंगे हमने कब टमाटर महंगे किए, हमने कब आलू महंगे किए। अगला कहता है कि मैं तो अब पहले मैं सब्जी मंडी से गाड़ी लाता था तो मेरा 500 का पेट्रोल खर्च होता था, अब मैं लाता हूं तो 1500 का, मैं तो टमाटर बढ़ाऊंगा। तो स्मार्ट खेल तो देखें आप, व्हाट अ स्मार्ट मूव, कि एक चीज आप करते हैं बाकी खुद ब खुद हो जाएगा, हमने थोड़ी किया। तो सोचे ना, इट इज सच ए, आप देखिए कितनी मुख्तसर सी चीज करके उन्होंने एक चीज कर दी, उन्होंने कहा बाकी खुद भुगतते रहे आप। नहीं तो आप लोग सिंध में स्टेक रखते हैं, ये भी तो हो सकता है कि आप लोग उनकी हेल्प करें। यहाँ के जो उनके MNA MPAs हैं या कुछ लोग आप पे जो तनकीद करते हैं कि इंतज़ामिया आपके पास है, AC कमिश्नर सब आपके पास हैं, वो प्राइस चेकिंग में डिले करते हैं, कम अज़ कम आप तो यहाँ इस सूबे में तो कंट्रोल कर सकते हैं। तो सर वो तो चलो है सो है, वो तो फिर वफाक है, ठीक है ना। अगर कुछ ऐसा गलत हो रहा है तो वो चेक क्यों नहीं करते? करे ना चेक आके, वो भी तो नहीं निकलते। उन्होंने, मुझे क्या पता कि वो किस तरह से अपनी चीजों को देखते हैं, किस तरह, जो कुछ भी है विफाक होता है, लेकिन हुकूमत उसके आगे 18th अमेंडमेंट भी तो है, फिर इख्तियारात, और आप कहते हैं हमारे सूबे में मुदाखलत हो रही है। नहीं कहा मुदाखलत, देखिए कोई ऐसी चीज जो सूबे की उठा के आप अपना, आप अगर आइलैंड्स के पीछे पड़ जाएंगे, अगर आपके यहाँ की जो मेन NICVD उसके पीछे पड़ जाएंगे, या आप PIA को उठा के वहां ले जाएंगे, तो ये तो मुदाखलत क्या है, ये तो फिर पक्का डाका है। साजिद क्या हो गया? मुदाखलत तो वो होती है कि आप छोटी मोटी चीजों में कोई बात कर रहे हो, आपने तो इतनी बड़ी बड़ी चीजें, आप तो नहीं, अगर जिना हॉस्पिटल से कंप्लेन आएंगी, कुछ मामलात होंगे तो विफाक आएगा। नहीं तो अगर मेरी बात सुने, क्या कंप्लेंट्स आई, फिर वही बात है, पूरा मुल्क उठ के जिना में आके इलाज करवा रहा होता है। जितनी इमरजेंसी जिना की एफिशिएंट है उतनी किसी की भी नहीं। आधी रात हो, सुबह हो, कुछ हो, एम्बुलेंसेज दौड़ी चली जाती है, ठीक है। तो मुझे तो नहीं समझ आती कि उनके पास क्या शिकायत पहुंची है और वो किस शिकायत के बिना यहाँ पर आए। वो तो सिर्फ ये चाहते हैं कि इसको, मैं आपको बिल्कुल साफ बात नहीं, अगर वो आए तो आप लोग वेलकम करें ना, आप बड़े दिल का मुजाहरा करें, आप बोले आ जाएं हमारे साथ बैठें, आप इन मामलात पे बात करें। मेरी बात सुने, 3 साल में आपको दिखा नहीं है कि उनको कितना वेलकम हुआ? सच बताइएगा आप, मैं आप ही से सवाल कर रही हूँ। और हमारे साथ क्या हुआ, हमारे CM के साथ क्या, कितनी दफा खासा बाके CM से मिले बगैर ही चले गए, कितनी दफा उनको, ऐसे थोड़ी होता है। आप आए, आपको मतलब आप जिस शहर आ रहे हैं, आप जिस, वैसे आप कहते हैं 18th अमेंडमेंट है तो फिर CM तो फिर आप माने ना उसे कि वो आपके बराबर का है। आप आए तो मिले तो सही, आप कैसे बगैर मिले उनसे जा सकते हैं? फिर आप कहते हैं जी बैठ के मुशावरत करो, ऐसे तो नहीं होता ना। फिर बात तो वही आ गई। अपने आप को मैं आपको लिख के दे दूं, ऑनेस्टली, मैं PTI के लिए अगर मुझसे कोई पूछे कि क्या है तो मैं एक स्लोगन दूंगी उनको, अपने आप को हम, दूसरे को तू। अब तो आप इसका ना, अब आप इसका जो मर्जी, आप उनके उनको जो मैंडेट मिला है, जो चारों सूबों में, तीनों सूबों में खता कलामी के लिए, अच्छा जी, तो चले आप अभी उनके मैंडेट को, और दूसरी बार KPK की आवाम ने तो दूसरी बार, आप अप्रिशिएट तो करेंगी कि KPK ने तो दूसरी बार दे दिया, तो आवाम को KP का हाल देखा है? जहां उनकी खुद की हुकूमत है वहां का हाल कभी देखा है किसी ने जाके? वहां इतने बताए ना आप, अगर ऐसी बात है तो वाई ओनली सिंध, वाई ओनली कराची? कभी किसी दूसरे शहर का, मैं तो जब से 2.5-3 साल से मैंने सिवाय इसके कि जी सिंध कराची, सिंध कराची, सिंध कराची, यही खेल खेल रहे हैं सारे के सारे। जाइए पहले अपने हालात तो ठीक कीजिए, उसके बाद देखिए। जहाज में भी जो है वो पहले क्या कहती है एयर होस्टेस
کہ پہلے اپنے ماسک لگائیں بعد میں دوسروں کی مدد کریں. وہ بھاگ بھاگ کے اپنا ماسک ان کو پتہ نہیں کہاں پڑا ہوا ہے اور وہ دوسروں کو سانس دینے کے لیے یہاں پر آ رہا ہے. پہلے اپنے حالات تو ٹھیک کریں, اس کے بعد کسی دوسرے پہ تنقید کیجیے گا. خدا را جو بھی میری بات سن رہا ہے وہ پلیز میرا یہ ان سے استدعا ہے کہ پہلے اپنے حالات ٹھیک کیجئے, اس کے بعد دوسرے پہ تنقید کیجئے. چلیں آگے بڑھتے ہیں. پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ, بہت سارا کردار آپ پاکستان پیپلز پارٹی کا بھی ہے. پارلیمانی سیاست کرنے والے لوگ سڑکوں پہ اور احتجاج کی سیاست, یہ بے نظیر بھٹو صاحبہ اور بھٹو صاحب کا جو ایک ویژن تھا, جو پارلیمنٹ کی عزت, پارلیمنٹ خود مختار, تو اب نہیں سمجھ رہے آپ ٹریک سے. دیکھیے نا آ کے ابھی جو ہو رہا تھا کہ جی استعفے دیں گے نہیں دیں گے تو وہ رک گئے نا. اب ہم سینٹ میں جائیں گے, سینٹ کا میدان ان کے لیے خالی چھوڑ دیں, تو یہ کس کی اسٹریٹجی ہے؟ ٹھیک ہے, لیکن اس سے قبل یا پھر وہ پریشر ٹیکٹس تھیں. دیکھیے جب آپ کسی کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں تو پھر آپ کو جو ساتھ لے کے یا تو آپ ساتھ نہ ملیں, کہہ دیں جی ہم ہماری 1.5 اینٹ کی مسجد ہے, ایسے نہیں ہوتا. اگر وہ لوگ نکلے تھے تو کچھ ساتھ تو دیتے ہیں نا, لیکن ایسا نہیں ہے کہ جس نے جو کہا وہاں بھیڑ چال تو نہیں ہے نا. نہیں, جے یو آئی کے لوگوں نے آپ کا بھرپور آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, نون لیگ آپ کے ساتھ ہے. اچانک آپ لوگ پیچھے ہوئے ہیں, اس سے قبل تو آپ تھے, تمام جلسے جلوسوں میں تھے. پیچھے نہیں ہوئے, سب کے سب سینٹ کا الیکشن لڑیں گے, ہر پارٹی لڑے گی, ایسا نہیں کہ کسی نے منع کیا. تو دیکھیے سب سے پہلے یہ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی نے کہا کہ جلسے جلوسوں سے حکومت کو کچھ نہیں ہونے والا, نو کانفیڈنس کی بات کی. اس میں کیا مجھے بتائیے, کیونکہ پتھر پہ لکیر ہے, ایک مطلب کس سے شرمندگی ہے کہ جی یہ کر لیا. اب جو دیکھتے ہیں نا کہ اچھا جی اس چیز سے فائدہ نہیں, انسان بھی تو جب بیمار ہوتے ہیں آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو وہ جو ایک دوائی آپ کو دیتا ہے تو آپ مرتے مر جاؤ, ان سے کہا میں نے ایک ہی دوائی استعمال کرنی ہے. ارے بھائی اس نے کہا نہیں, یہ دوائی ہٹا کے اب دوسری میڈیسن لے لو, اس سے تھوڑا فاقہ ہوگا. تو زندگی تو چلتی ہے ایسے, یہ تھوڑی کہ آپ نے کوئی ایک چیز ہوگی کہ بس اب اس سے نہیں ہٹ سکتے, اس سے نہیں ہو سکتے. یہ کوئی آئین تھوڑی بن گیا تھا کہ جی اب اس سے نہیں ہٹ سکیں گے. ٹھیک ہے, آپس میں مشاورت ہوتی ہے, آپس میں بات چیت ہوتی ہے, جس کی بہتر بات ہوتی ہے مان لی جاتی. کم از کم اتنا تو ہے نا, مخالفت کی سیاست تو نہیں ہو رہی. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ جو اسٹریٹ پہ لوگ بیٹھیں گے وہ کراؤڈ آپ کے پاس نہیں ہے, یا آپ نہیں سمجھتے کہ ہم لانگ سوری ٹو سے کیوں آپ نے جلسے دیکھ نہیں لیے؟ اب تو نہ کرے خدا کے واسطے, ساری دنیا نے, میں تو اس چیز پہ آ کے بحث ہی نہیں کرنا چاہتی, یقین جانیے. میں تو اپنے لوگوں کو بھی کہوں گی کہ اس بات پہ کسی سے بحث نہ کرے کہ کراؤڈ نہیں دیکھا تھا, جلسہ نہیں دیکھا تھا. تو آپ کو ویلکم کیا, پہلے تو چلو وفاق کی طرف سے گرفتاریاں ہوئیں کچھ جلسوں میں, لیکن اس بار تو وفاق نے کہا جی آ جائیں, شوق پورا کریں, آپ لانگ مارچ کریں, لیکن آپ لوگ کی طرف اب شاید مرضی نا, پارلیمان یہ کیا ان کے کہنے پہ چلیں گے؟ بچے ہیں کیا, مونٹیسری لگی ہوئی ہے یہاں پہ کہ جو وہ کہیں گے وہی وہ ہوگا. مرضی ہے نا, آپ اپنا کام کریں, ہم اپنا کام کرنے دیں. ٹھیک ہے, رہ گئے آپ کے 2 سال, چلیے ڈیلیور کر دیجئے. کر دیا تو بہت اچھا ہوگا نا, سب کے منہ پہ چپیڑے پڑ جائیں گی تو کرتے کیوں نہیں؟ You have everything with you. ٹھیک ہے, آپ حکومت میں ہیں, کر دینا جو آپ نے کرنا ہے, جو آپ نے تیر چلانا ہے وہ چلائے تو صحیح. آپ دور سے ہی بیٹھے بیٹھے دکھا رہے ہیں کہ آپ چلا دوں گا میں, آپ چلا کر دیں آپ, تاکہ سب کی زبانیں بند ہو جائیں. میں تو اوپنلی کہہ رہی ہوں, کوئی ایسا کام کر دیں, صاحب کوئی ایسا کام کر دیں, ان کے منسٹرز, ان کے ایم این اے, ایم پی ایس کچھ ایسا کام کریں تو صحیح. اب دھرنا پی ڈی ایم کا لانگ مارچ میں تبدیل ہوتا ہوا نظر آ رہا دیکھیے ہے, میری بات تو اس لانگ مارچ میں پاکستان پیپلز پارٹی ہوگی. میں آپ سے صرف ابھی ایک, اب میرا خیال ہے شاید ہمارا وقت بھی ختم ہونے والا ہوگا, میرا آپ سے صرف اتنا سوال ہے کہ جو کام آپ خود کرتے تھے, جو کام آپ نے خود کیے, اب آپ انہی کاموں کے اگینسٹ ہو کے آپ نے 2.5 سال صرف, اگر آپ اس میں میرا مشورہ ہے کہ اگر وہ ان چیزوں سے ہٹ جائیں تو بہتر کام کر سکیں گے. ان چیزوں سے نظریں ہٹا لیں. بھائی آپ لوگ حکومت میں ہیں, گورنمنٹ, شاید ان کو بھی یقین نہیں ہے کہ میں سچ کہہ رہی ہوں آپ کو, اسی لیے شاید ان کو سمجھ نہیں آتا, اسی لیے وہ لوگ سب شاید اونچا بولتے ہیں کہ شاید اس طرح سے ہم جو ہو جائیں, کسی کوئی شاید کام کریں, کام سے ہرا دیں. اکنامک کرائسس سے ملک گزر رہا ہے, جلسے جلوس اور یہ جتنا بھی چل رہا ہے لاسٹ 2 منتھ سے, تو اس کے ذمہ دار آپ نہیں ہے کہ ایسے ماحول میں روڈ بلاک کر دینا اور جلسے کر کے بیٹھ جانا. اچھا تو کیا کریں, ان کو اسی طرح چھوڑ دیں سب کچھ جو یہ کر رہے ہیں, اپنے بیٹھ کے بات بھی ہو سکتی تھی, ایک مفاہمت کرتے آپ کہ بھائی آئیں ملک کو چلانے کی بات کرتے ہیں. پرائم منسٹر کراچی آئے ہیں, کتنی دفعہ میں آپ کو بتا دوں, مجھے تاریخیں نہیں یاد. آپ وفاق میں اسلام آباد میں آپ جائیں, پرائم آپ کی جو منسٹر کراچی ہیں, پارلیمانی گورنر لیڈر ہاؤس ہیں, میں آپ چلے گئے, سی ایم ہاؤس ملتے ہوئے آپ کو کیا پرابلم تھی؟ ٹھیک ہے,
مراد علی شاہ صاحب کو آخر کو ان کا بھی کوئی ڈیزگنیشن ہے کہ نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. ویسے آپ نے 18ویں ترمیم کا وہ کہا ہوا ہے تو ٹھیک, تو آخر کو ان کی بھی تو کوئی حیثیت ہے کہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. یہاں کا کراچی کا حال کوئی کسی کو پوچھے گا تو انہی سے پوچھا جائے گا. 10 قدم کے فاصلے پہ آپ گورنر ہاؤس میں تو چلے گئے, ان سے ملتے ہوئے جب بھی آئے میرا خیال ہے ہارڈلی ایک دفعہ وہ میٹنگ کر رہے تھے, وہ بیچ میں سے اٹھ کے چلے. دس از ناٹ دا وے ساجد, دس از ناٹ دی. چلے میں لاسٹ میں میری کوشش ہوتی ہے کہ آخر میں تعمیری ایک سوال ہو جائے. آپ نے کہا کہ بہت جلد ٹرانسپورٹ کا اچھی سروس سندھ حکومت دینے والی ہے کراچی کی عوام کو. کتنے پروجیکٹ پائپ لائن میں ہیں جس کا ثمر 2021 کے اینڈ میں عوام تک ڈیلیور ہو جائے گا؟ یہ میں آپ سے جھوٹ نہیں بولوں گی, میں نیکسٹ آپ کے پروگرام میں آؤں گی, میں سب کی سب لسٹ لکھ کر لاؤں گی اور ایک ایک آپ کے بتاؤں گی, کیونکہ اتنے پروجیکٹس ہیں کہ آپ سنتے سنتے تھک جائیں گے. چلیں جی, پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے اسی امید کے ساتھ کہ میرا ملک شاد و آباد رہے. سعادت انشاءاللہ. حسین کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.